بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. میریج پروگرام میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہم تمام بھائیوں کو تہ دل سے ویلکم کرتی ہوں. پہلے کی طرح آج بھی میں آپ کے لیے بہت ہی اچھا رشتہ لے کر آئی ہوں جو یقیناً آپ کو پہلے کی طرح بہت ہی زیادہ پسند آنے والا ہے، کیونکہ میں آپ کے لیے آپ کی پسند کے مطابق ہی رشتے لے کر آتی ہوں تاکہ آپ کو آنے والی لائف میں کوئی بھی بات مشکل کا دیکھی باعث نہ بنے. اسی طرح آج بھی ایک میں خوبصورت رشتے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. میں امید کرتی ہوں کہ یہ بھی ہمارا رشتہ آپ کو پسند آنے والا ہے. تو بالکل آج کا رشتہ نوٹ فرمائیں. آج کا ہمارا خوبصورت رشتہ ہے شریف فیملی کی لڑکی کا، اور یہ ماشاءاللہ سے شادی کرنا چاہتی ہیں. نام عظمیٰ ہے، عمر ان کی 27 سال ہے، قد ماشاءاللہ سے 5 فٹ 4 انچ ہے، اور ڈائٹ کے لحاظ سے بھی ماشاءاللہ سے کافی خیال رکھتی ہیں، اور یہ جو ہیں سلائی سینٹر میں کام کرتی ہیں اور سلائی سکھاتی ہیں ماشاءاللہ سے لڑکیوں کو، اور بہت ہی اچھی لڑکی ہے جو کہ شریف فیملی سے ان کا تعلق بھی ہے، وہ یہ شادی کرنا چاہتی ہے ماشاءاللہ سے. شریف فیملی سے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا تعلق ہے. اگر ان کی فیملی میں بات کی جائے تو یہ 3 بہنیں ہیں اور 2 بھائی ہیں ماشاءاللہ سے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، نام عظمیٰ ہے، عمر 27 سال ہے. تو اچھا رشتہ ہے. اگر آپ کو یہ رشتہ ہمارا پسند آتا ہے تو ہمارے ساتھ رابطہ کیجیے. رابطے کا ذریعہ تو یقیناً آپ کو پتہ ہی ہوگا، لیکن پھر بھی میں رپیٹ کر دیتی ہوں، کمنٹس کے ذریعے آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اپنی ڈیٹیل کمنٹس میں لکھیں، اور ساتھ ساتھ اپنا پرسنل فون نمبر بھی ضرور لکھنا ہے. پھر جو ہے ہم آپ کے رشتے کو سلیکٹ کریں گے. ہم دیکھیے ہمیشہ آپ کی خواہش کے مطابق ہی رشتے لے کر آتے ہیں. جیسے کہ ہمارے بھائی ہمارے کمنٹس میں اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہیں تو بہت ہی خوشی ہوتی ہے، یعنی کہ آپ جو ہے اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہیں. تو ایسے ہی ہم آپ کی خواہش کے مطابق لڑکیوں کے جو کہ شریف فیملی سے ہوتی ہیں، نیک دل لڑکیاں ہوتی ہیں، ان کے رشتے میں آپ کے لیے لاتی ہوں. تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کا ہمارا یہ رشتہ عظمیٰ کا یعنی کہ آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آنے والا ہے. تو اس رشتے کو جلد سے جلد سلیکٹ کیجئے تاکہ میں ایسے مزید رشتے آپ کے لیے لے کر آتی رہوں، اور یہ جو میرج پروگرام کا آغاز ہے ماشاءاللہ سے آگے بھی جاری و ساری رہے. تو کل ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے رشتے کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد ضرور یاد رکھیں. اللہ حافظ.